तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबू अब्दुल्ला अर्रसा अबू अब्दुल्ला अर्रसा मालकी ने तोहफ़तुल अख़यार फ़ी फ़ज़लुस सलात अलन नबील मुख्तार में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलात व सलाम भेजने के फ़ज़ाइल में वारिद होने वाली तमाम अहादीस का ज़िक्र करके फ़रमाया, बस ज़ईफ़ुल ईमान लोग बस अहादीस पर जरह व क़दह करते रहते हैं। वो ये कहते हैं कि ये हदीसें सहीह में वारिद नहीं हुई, हालांकि उनका ये कहना बदअकीदगी और सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर ऐब लगाना है। राह सवाब यह है कि जिस बात को अक्सर उलमा तस्लीम कर लें उससे तस्लीम कर लिया जाए, क्योंकि जनाब की उम्मत की अदालत इस बात से उनको मना करती है कि वो सैयदुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बनाएं, जबकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है कि जो शख्स मुझ पर दानिस्ता झूठ बांधे वो अपना ठिकाना जहन्नुम में बना ले। हाशाओं कल्ला कि उलमाए कराम जो अल्लाह से डरने वाले हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमदन झूठ बोलें, और उलमा को यह भी मालूम है तरगीब से मुतल्लिक अहादीस में उनकी क्या कुछ कदर अफजाई फरमाई गई है। फिर बिलाशुबा तमाम अहादीस जिस हकीकत पर मुत्तफिक हैं वो ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना कार फजीलत और अल्लाह के यहाँ काबिल कदर नेकी है, और उसकी बारगाह में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम हैं, और बात कतअन बरहक है, किसी अक्लमंद को इसमें शक नहीं हो सकता। हाँ, कदर सवाब बुलंदी दर्जात के बयान में रिवायात में इख्तलाफ है। हाफिज सखावी अपनी किताब अल कौल बदी के आखिर में लिखते हैं, शेखुल इस्लाम अबू ज़िक्रिया अल नूवी रहमतुल्लाह ने किताबुल अज़कार में फरमाया, उलमा कराम मुहद्दिसीन और फुकाहा का फरमान है कि फ़ज़ाइल तरगीब और तरहीब के बाब में हदीस ज़ईफ़ पर अमल करना जायज़ और मुस्तहब है, बशर्ते का ज़ईफ़ हो, मौजू ना हो। रहे अहकाम मसलन हलाल व हराम, बे, निकाह और तलाक वगैरह, तो उनमें सिर्फ हदीस से सही या हसन पर ही अमल किया जाएगा। हाँ, ऐसे मौके पर कहीं बना बर एहतियात हदीस ज़ईफ़ को भी लिया जाए तो दूसरी बात है। मसलन जब किसी बे या निकाह के मकरूह होने पर हदीस ज़ईफ़ वारिद हुई तो फिर बेहतर यही है कि उससे परहेज किया जाए, लेकिन वाजिब नहीं। इमाम नूवी का कलाम ख़त्म हुआ। इब्नुल अरबी अल मालिकी ने इस मसले में इख्तलाफ किया है। वो कहते हैं कि हदीस ज़ईफ़ पर मुतल्लिकन अमल न किया जाए। मैंने अपने शेख हाफिज़ इब्ने हजर रहमहुल्लाह को बारहा यह फरमाते सुना, और आपने मेरे लिए अपने हाथ से ये लिखा भी है कि हदीस ज़ईफ़ पर अमल करने की 3 शराइत हैं। नंबर 1, ज़ईफ़ शदीद ना हो, लिहाजा इससे वो रिवायतें निकल जाएंगी जिनको सिर्फ किसी झूठे रावी ने बयान किया हो, जिस पर झूठा होने की तोहमत लग चुकी हो और जो फहश गलती करे। नंबर 2, किसी असले आम के तहत दाखिल हो, बस इससे वो मन घड़त रिवायात निकल गई जिनकी कोई असल सिरे से है ही नहीं। नंबर 3, उस पर अमल करते वक्त उसके सबूत का कीदा न रखे, ताकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ किसी ऐसी बात की निस्बत न हो जाए जो फिल वाक़े आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाई। और आखिर तक हाफिज सखावी कहते हैं कि मैं कहता हूँ, इमाम अहमद बिन हम्बल से मनकूल है कि वो जब कोई दूसरी न मिले तो ज़ईफ़ हदीस पर अमल करते थे, बशर्ते का वहाँ कोई मुआरिज ना हो। उनसे मरवी है कि लोगों की राय से मुझे ज़ईफ़ हदीस ज़्यादा महबूब है। इस तरह इब्न हज़म ने लिखा है कि तमाम हनफिया इस बात पर मुत्तफिक हैं कि इमाम अबू हनीफा के मजहब में हदीस ज़ईफ़ पर अमल करना राय और लोगों के अंदाज़ों से और कयास से बेहतर है। इमाम अहमद बिन हम्बल से सवाल किया गया कि एक शख्स को शहर में एक मुहद्दिस और एक साहिब राय शख्स मिला, लेकिन मुहद्दिस का ये हाल है कि उसको सही और गलत रिवायत में फ़र्क करना भी नहीं आता। अब वो शख्स मुहद्दिस से मसला पूछे या साहिब राय से, तो उन्होंने फरमाया साहिब राय से न पूछे बल्कि मुहद्दिस से जाके पूछे। इब्न अब्दुल्ला बिन मंदा ने अबू दाऊद साहिब सुनन से, जो इमाम अहमद के शागिर्दों में से हैं, नकल किया कि वो अबू दाऊद जब किसी मसले में कवी रवायत न पाएं तो ज़ईफ़ रवायत भी नकल कर देते हैं। उनके नज़दीक ऐसी रवायत लोगों के राय से ज़्यादा कवी है। बस नतीजा ये निकला कि हदीस ज़ईफ़ में 3 मज़हब हैं। इस पर बिल्कुल अमल नहीं किया जाएगा। दूसरा, उस पर मुतलकन अमल किया जाएगा जबकि उस मसले में कोई दूसरी रिवायत नहीं। और तीसरा, मज़हब जमहूर का है, आप अवाम का है, सब मसालिक का है, जो मशहूर मज़हब है कि सिर्फ फ़ज़ाइल में उसका अमल किया जाएगा, अहकामात में नहीं। जैसा कि ये बात शराइत के हमरा पहले ज़िक्र हो चुकी है, रही मौजू रिवायत, तो इस पर किसी सूरत भी अमल करना जायज़ नहीं, ना ही उसको रिवायत करना जायज़ है। जहाँ भी उसे नकल किया जाए साथ ही उसका मौजू होना भी वाज़ह कर दिया जाए, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो शख्स मुझसे कोई ऐसी हदीस बयान करे जो उसकी राय में झूठी है, तो 2 में से 1 झूठा वो भी है। इसको इमाम मुस्लिम ने अपनी सही में हज़रत सुमरा रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत किया। इस जुमले में उस शख्स के लिए काफ़ी वईद शदीद मौजूद है जो ऐसी हदीस बयान करे जिसे वो झूठा समझता है, चाहे जाए कि रिवायत मौजू साबित हो और वो उसकी तसरीह न करे। फिर सखावी नकल करते हैं कि अल्लामा इब्नुल सलाह रहमतुल्लाह ने मुकद्दमा में सही की तारीफ करने के बाद फरमाया,
جب محدثین کرام یہ فرمائیں کہ یہ حدیث صحیح ہے تو اس کی معنی یہ ہوتی ہے کہ اس کی سند باقی اوصاف مذکورہ کے ساتھ ساتھ متصل بھی ہے۔ اس کی شرائط میں یہ شرط نہیں کہ نفس الامر میں بھی وہ قطعی ثبوت ہو۔ فرماتے ہیں یوں ہی جب محدثین کرام کہیں کہ یہ حدیث صحیح نہیں تو یہ اس بات کی قطعیت نہیں کہ وہ نفس الامر میں ہے ہی جھوٹ، اس لیے کہ کبھی حدیث نفس الامر میں سچی ہوتی ہے، اس سے مراد صرف یہ ہوتی ہے کہ اس سند شرط مذکور کی رو سے صحیح نہیں، واللہ اعلم۔ اور ایک حدیث کی سند جو ہے اس میں مسئلہ ہو لیکن حدیث بالکل سچی ہو، جیسا کہ امام نووی نے بھی فرمایا ہے جس شخص کو کوئی فضائل اعمال کی روایت پہنچے اسے اس پر چاہے ایک ہی مرتبہ ہو عمل کرنا چاہیے تاکہ اس کی فضیلت کا مستحق ہو جائے، بالکل ہی ترک نہ کرے، بآسانی جتنا ہو سکے عمل کرے، کیونکہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا متفق علیہ صحیح فرمان ہے جس چیز کا میں تمہیں حکم دوں اس پر جہاں تک ہو سکے عمل کرو آخر تک۔ حافظ سخاوی نے ایک مقام پر حسن بن عرفہ سے ان کی سند کے ساتھ ابو سلمہ جابر رضی اللہ عنہما سے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی شے پہنچی جس میں فضیلت تھی اس نے اسے اس امید پر قبول کر لیا کہ ثواب ملے گا تو اللہ تعالیٰ اجر دے گا، فی الواقع ایسا نہ ہی ہو۔ اس حدیث کے کئی شواہد ہیں۔ اس کتاب کا جامع یعنی میں علامہ نبھانی جس کتاب سے پڑھ رہا ہوں یہ علامہ نبھانی کی کتاب ہے، کہتا ہے کہ اس باب میں درود شریف کی فضیلت سے متعلق جتنی روایات ذکر کی گئی ہیں ان میں سے ان روایات کا ذکر نہیں کیا گیا جس کے بارے میں حافظ سخاوی نے موضوع یا سخت ضعیف ہونے کا ذکر کیا ہے، واللہ سبحانہ عالم۔ الشہاب رملی کے فتاویٰ میں ہے کہ ان سے اس بارے میں سوال کیا گیا کہ فضائل کے باب میں حدیث ضعیف پر عمل کیا جائے گا، کیا اس کی معنی یہ ہے کہ حدیث ضعیف سے حکم ثابت ہو سکتا ہے؟ اگر کہو اس کا یہی مطلب ہے تو ابن دقیق العید کے اس قول کا کیا جواب ہوگا؟ انہوں نے حدیث ضعیف پر عمل کرنے کی شروط پر کلام کرتے ہوئے کہا کہ اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اس سے حکم بھی ثابت ہو سکے۔ انہوں نے جواب دیا کہ امام نووی نے اپنی متعدد تصانیف میں بیان کیا ہے کہ محدثین کا اس بات پر اجتماع ہے کہ فضائل وغیرہ کے باب میں بالخصوص ضعیف حدیث پر عمل کیا جائے گا۔ اور ابن عبد البر نے کہا کہ فضائل کے متعلق حدیثوں میں کسی حجت کی ضرورت نہیں، کسی دلیل کی ضرورت نہیں۔ اور حاکم نے کہا کہ میں نے ابو ذکر یا انبری کو یہ کہتے سنا کہ جو حدیث حلال کو حرام اور حرام کو حلال نہ کرے اور کسی حکم کو واجب نہ کرے اور اس میں ترغیب یا ترہیب کا ذکر ہو اس سے چشم پوشی کی جائے گی اور اس کی روایت کرنے میں نرمی برتی جائے گی۔ بہقی نے مدخل میں ابن مہدی کا قول نقل کیا ہے کہ جب ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حلال و حرام اور احکام سے متعلق روایت کرتے ہیں تو ہر چیز میں سختی کرتے ہیں، سند میں سختی کرتے ہیں اور راویوں پر بھی تنقید کرتے ہیں، اور جب فضائل ثواب اور عطاب کے بارے میں روایت کریں تو سندوں میں نرمی اور راویوں کے بارے میں ہم سہولت سے کام لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ امام احمد المیمونی سے ضعیف حدیث روایت کرنے کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ہم اس سلسلے میں نرمی برت سکتے ہیں یہاں تک کہ کوئی ایسی روایت آ جائے جس میں حکم آ جائے تو پھر ہم نرمی نہیں برتیں گے۔ اور عیاش کی ابن اسحاق سے روایت کے متعلق فرماتے ہیں کہ اس شخص مغازی وغیرہ کی احادیث روایت لکھ لیتے ہیں، اور جب حرام و حلال کی بات آ جائے تو پھر ہم کو اتنی قوم چاہیے اور دونوں ہاتھ کی چار چار انگلیوں کی مٹھی بند کی۔ اس سے معلوم ہوا کہ ابن دقیق العید کا کلام ائمہ کے مطابق ہے جو فضائل اعمال کے بارے میں ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ فضائل اعمال سے مراد ترغیب و ترہیب اور ان سے متعلق قصص وغیرہ ہیں۔ شہاب رملی کی عبارت ختم ہوئی، لیکن کافی محدثین ایسا بھی کرتے ہیں کہ فلاں جو راوی اس کی آخری عمر میں جو حافظہ اس کا کمزور ہو گیا تھا اس لیے جو ہے وہ حدیث ضعیف ہے۔ اس سے حدیث ضعیف تو ہو سکتی ہے لیکن حدیث نعوذ باللہ جھوٹی نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس کا حافظہ کمزور ہوا ہے اور آخری عمر میں تو سب کا حافظہ کمزور ہوتا ہے، تو اس بات کو بنیاد بنا کر آپ نے کتنی احادیث کو ضعیف بنائیں گے؟ تو آخری عمر میں تو سب کی جو جسمانی قوت ہوتی ہے، ذہنی قوت ہوتی ہے، وہ کم سے کم تر ہوتی جاتی ہے، تو وہ جو بات بتا رہا ہے اس میں الفاظ کی کمی بیشی کے ساتھ بتا تو سچ ہی رہا ہے۔ اسی حساب سے جب تک کسی راوی کے بارے میں یہ نہ کہا جائے کہ یہ حدیث گھڑ گھڑ کے بتاتا تھا یا یہ حدیث کے الفاظ میں خود سے اضافہ کرتا تھا یا حدیث کے الفاظ میں خود سے کمی کرتا تھا یا یہ جھوٹا شخص تھا، تو جب تک یہ تینوں باتیں نہ پائی جائیں ہم کسی بھی حدیث ضعیف کے لیے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جو حدیث ضعیف ہے اس پر عمل نہیں ہو سکتا۔ اور راویوں کی سند صحیح نہ ہونے سے مراد صرف یہ ہوتا ہے کہ راویوں کی سند صحیح نہیں ہے اس لیے حدیث ضعیف ہے۔ اور ان محدثین جو ہمارے اکابرین سے ہیں جنہوں نے حدیث کے پہ بہت تحقیق کی ہے، جنہوں نے ہزاروں لاکھوں حدیثیں جمع کی اور ہم پر تحقیق کر کے پہنچائیں، یہ ان کی جو ہے رائے ہے۔ تو اس بات پہ آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر آپ کو حدیث کا علم حاصل کرنا ہے، حدیث کے متعلق صحیح طور پر سمجھنا ہے، تو علماء کرام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے حجت اللہ البالغہ میں احادیث کی روایت بھی کی ہے اور ان کی شرح بھی کی ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے احیاء علوم فی الدین میں احادیث بھی بیان کی ہیں، ان کی شرح بھی بیان کی ہے، احکامات بھی بیان کیے ہیں۔ تو اس قسم کی جو کتابیں ہیں اس سے آپ اپنے حدیث کے علم میں بہت زیادہ اضافہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ اس بات سے بے نیاز ہو جائیں گے کہ یہ حدیث جو میں اس کتاب حدیث سے پڑھ رہا ہوں آیا یہ حدیث صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے۔ لیکن جب وہ روایت آپ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے حجت اللہ البالغہ میں پڑھیں گے، اس حساب سے پڑھیں گے، تو آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔